علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں صوبائی رنگ نیوز اور انٹرٹینمنٹ ٹی وی چینل، اور میں ہوں کمل سیا۔ سب سے پہلے نظر ڈالتے ہیں آج کی اہم خبروں پر۔ خبر شامل کرتے ہیں بھکر سے۔ ہمارے بیورو چیف سید مشرف علی شاہ کی رپورٹ کے مطابق محتسب پنجاب میجر عاظم سلمان خان کی ہدایت پر کنسلٹنٹ محتسب پنجاب ریجنل آفس بھکر ڈاکٹر خالد حسین بلوچ کی جانب سے دفتر محتسب پنجاب کی سروسز کے بارے میں عوام الناس میں آگاہی کی فراہمی تسلسل کے ساتھ جاری ہے۔ اس ضمن میں امروز مورخہ 18 اپریل 2024 کو کنسلٹنٹ ریجنل آفس بھکر ڈاکٹر خالد حسین بلوچ نے گورنمنٹ کالج آف ٹیکنالوجی بھکر میں منعقدہ آگاہی سیشن میں طلبہ کو محتسب پنجاب کے علاقائی دفتر میں عوامی شکایات کے حل اور درخواست گزاری سمیت دیگر مسائل کے حل سے متعلقہ طریقہ کار کے بارے میں مفصل آگاہ کیا۔ اس موقع پر کالج کے پرنسپل اور دیگر فیکلٹی ممبران بھی موجود تھے۔ اس موقع پر کنسلٹنٹ محتسب پنجاب کے ریجنل آفس ڈاکٹر خالد حسین بلوچ نے دفتر کی ہیلپ لائن 1050 اور ویب سائٹ www.ombdushmanpunjab.government.pk کے حوالے سے بھی معلومات فراہم کیں۔